اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم دیتا ہے کہ نبی جب رنج و غم ہو, رنج اور غم ہو انسان کو اور تکلیف اور دکھ ہو تو کیا کریں؟ نماز قائم کریں, یہ اس میں راحت دیتی ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ قرآن میں سورہ بقرہ آیت نمبر 53 میں فرماتا ہے, یا ایھا الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاۃ ان اللہ مع الصابرین, کہ اے وہ لوگوں جو ایمان لائے ہو اللہ سے مدد چاہو نماز, صبر اور نماز کے ذریعے. اللہ سے مدد چاہو صبر اور نماز کے ذریعے. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تعلق سے حدیث میں آتا ہے, جب بھی آپ کو کوئی تکلیف آتی, مصیبت آتی, پریشان ہوتے, فوراً نماز پڑھتے, سجدے میں گر جاتے اپنے رب کے سامنے. آج کتنی بار ایسا ہوا کہ کوئی مصیبت ہم پر آن پڑی اور ہم کبھی سجدے میں گرے اپنے رب کے سامنے, اللہ کی ادھر ادھر بھاگتے, یہاں اور وہاں جاتے ہیں, اوپر اور نیچے پکارتے ہیں, موبائل اور فون گھماتے ہیں, لیکن کیا اللہ کے سامنے کبھی جھکے؟ اس کے بعد سب کیجیے, آپ جھک جائیے پہلے اپنے رب کے سامنے. یا الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاۃ, اے اللہ, اے بندو, اے وہ لوگوں جو ایمان لائے ہو اللہ سے مدد چاہو, مدد طلب کرو صبر اور نماز کے ذریعے. تو یہ نماز ہر مشکل, ہر پریشانی, ہر تکلیف, ہر دکھ کا جو ہے علاج ہے. اسی طرح جو ہے اللہ کے رسول